खुशियों का मंजर था। स्टेज पीछे रह जाएगा, मजमा आपसे ज्यादा सुन रहा है, मेहरबानी करें, नहीं तो मैं उठे चला, वैसा मैं चला ही है ना। हाँ हाँ, खुशियों का मंजर था, माहौल सुहाना था। आए, खुशियों का मंजर था, माहौल सुहाना था। खुशियों का मंजर था, माहौल सुहाना था। अर्श न क्यों सजता, सरकार ने आना था। अर्श न क्यों सजता, सरकार ने आना था। जो खुश बैठे ऐसे कहे, अर्श न क्यों सजता, सरकार ने आना था। अर्श न क्यों सजता, सरकार ने आना था। फर्श पे नग़मे थे आका की रिसालत के, अर्श पे चर्चे थे आका की अज़मत के। हूरों के लब पर खुशियों का तराना था। ऐसे कहो, अर्श न क्यों सजदा, सरकार ने आना। मस्जिद अक़सा में, मैं नहीं कहूँगा सुभान अल्लाह कहो, ये शेर खुद ब खुद बुलवाएगा आपको। मस्जिद अक़सा में क्या मंजर थे प्यारे, मस्जिद अक़सा में क्या मंजर थे प्यारे। पीछे कतारों में हाजिर थे नबी सारे। हाय हाय, पीछे कतारों में हाजिर थे नबी सारे। ताले भाई अब सामने देखना कितने बंदे शौक में आते हैं। पीछे कतारों में हाजिर थे नबी सारे। आगे मुसल्ले पर हसनैन का नाना था। आगे मुसल्ले पर हसनैन का, हाय, आगे मुसल्ले पर हसनैन का नाना था। ऐसे कहो, अर्श न क्यों सजता, सरकार ने आना था। नात तो बहुत बड़ी है, आपने YouTube पे सुननी है, 15 मिनट की नात है, लेकिन मैं आपको आखिरी शेर इसका सुना रहा हूँ। और इंशाअल्लाह कारी नज़ीर साहब, तालिब भाई, आपका मजमा दुआएं देगा आपको, क्योंकि आपकी वजह से ये शेर मैं सुना रहा हूँ। आपने मुझे बुलाया है तो ठुल अब्दुल्ला का मजमा ये शेर सुन रहा है, सुनिएगा। हाय, जब मुलाकात शुरू हुई ना, मेरे नबी की मुलाकात शुरू हुई, अल्लाह ने आख्या सोने इवें कारवर मेरी तरफ तोहफे घेनवन। तोहफा नहीं, समझो, तोहफा नहीं, तोहफे घेनवन, तोहफे। या अल्लाह कितने तोहफे? फरमाया 50। कितने नमाजा मिलियां? आपा कितने पढ़ते हैं? आपा कितने पढ़ते हुए? 45 कह गई। ये पत्ता है सवाब 50। हाँ, ए पत्ता है सवाब, ये बड़ा पत्ता है। पैकेज आपा को सारे पत्ते ना, सा को यूफोन दा पैकेज पुछो, टेलीनार दा पुछो, माशाअल्लाह कारी साहब को अल्लाह दे पैकेज ही पता है। आओ दोस्तों, 45 नमाजा अल्लाह ने माफ कर दितियां, उनके वास्ते मेरे नबी ने 9 चक्कर लाए। कितने है कि नहीं? बुजुर्ग बैठे हैं, पूछो। तबलीगी जमात वाले बैठे हैं, पूछो कितने चक्कर लगे? यूसुफ भाई कितने चक्कर? हर चक्कर में 5 माफ, हर चक्कर में। जिस वेले 9 चक्कर लगे तो पिछू कितनियां रह गई? हजरत मूसा आदन सोना, मेरा मशवरा मनो तो एक चक्कर भी आलाओ, एक चक्कर भी आ, क्योंकि मेरी उम्मत डू ही ना पढ़ दी है, इन्ना 5 ही नहीं पढ़निया।
میرے نبی نے آکھیا موسیٰ میں چلا تا ونجا او نہ ہوئے میں اتے ونجا تے اللہ کے چل سونا اے 5 معاف اگر 5 معاف ہو گئی ہیں تو میری امت تا نماز تو رہے ویسی معراج تو رہے ویسی ہون میں شعر پڑھنے تالے بھائی یہ نماز ہے کیا ایک وسیلہ ہے بابا بولے ہون یہ شعر تیاری نظر ہے ایک وسیلہ ہے رب سے ملاقاتوں کا ایک وسیلہ ہے رب سے ملاقاتوں کا آپ کو حق نے دیا تحفہ جو نمازوں کا اب ہاتھ اٹھانا اصل میں امت کی بخشش کا بہانہ عرش نہ کیوں سجتا سرکار نے آنا تھا اور اردو ختم اور میں سرائکی پڑھ سکتا پڑھتا ٹینشن لگی میں تھوک دی دکان سارا سودا مل سی سارا تسا گھنن والے بنو آؤ دوستو میں نعت پڑھتا پیا مزہ نہ آوے تے کیڑے کوئی پیسے واپس گئے نہیں بھائی اچھا جے مزہ آ گیا وال نہ تسا نہ دی وے بہرحال حضور دے ذکر چ مزہ ہی مزہ جے کو نبی پاک دے ذکر چ مزہ نہ آوے او وال وان کے اپنی چیکنگ کرواوے کہ خانقاہ چ ونجے کہ بزرگ کول آکھے سرکار مزہ نہیں آندا پیا سائیں دے ذکر چ مزہ نہیں آندا پیا دل کو وال کو رولا ہے اگر مزہ آندا پیا وال سمجھو دل ٹھیک ہے وال سمجھو کہ لین صحیح ودی ہے وال ای سی جی کراون دی ضرورت ہاں وال سی ٹی سکین کراون دی ضرورت جے کو نات دے مزہ نہ آوے او ضرور ونجے صحیح کہ یار کیا رول ہے سمجھ نہیں آندی پئی بیا نہیں شب جمعہ تے ونجے پیا مرکز ہے ہاں طالب بھائی کیا یاد کرو گے میں آپ کو ایک شعر پڑھ سنانے چلا ہوں ہاں اج جگ تے شاہ آیا یقین کرو دوستو میں کو دعاواں دے سو میں ہن چلا ونجنے 10 منٹ بعد تساں میں کو دعاواں ہی دیندے رہسو ہاں اج جگ تے شاہ آیا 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 پتہ نہیں کیڑا ہاتھ سی ونڈن دکھیاں دے غم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا ایویں آکھو اج جگ تے شاہ آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا میری مائیں بہنیں بیٹیاں سن رہی ہیں اگر میری مائیں سن رہی ہیں بہنیں بیٹیاں سن رہی ہیں تو یہ شعر ظفر شہزاد اپنی بہنوں کے لیے پڑھنے لگا ہے لیکن سبحان اللہ آپ نے کہنا ہے کہو گے نا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہو گے نا قاری صاحب شعر سننا میرے نبی کی آمد سے پہلے میلاد سے پہلے ٹھول عبداللہ والو جین دے گھر دھی پیدا ہوئے نا دھی اوندا سکا پیو کیا دا پیا میں متریا نہیں سکا پیو اپنی دھی کو اتو پھدیا چھوٹی معصوم کو گڑا کھو دے تو زندہ دفن اتو مٹی کیا کیا واہ میں بڑا چنگا کام کر رہا ہے لیکن جس ویلے حضور آئے ہن حضور دے میلاد تے تساں تے میں تے خوش تھی نے نوجوان تے بڑے خوش ہیں بابے خوش ہیں بچے خوش ہیں پر اصل خوشی تھئی ہے بیٹیاں کو اصل خوشی تھئی ہے دھیاں کو ہن جے کو خوشی ہوئے جڑا دھی نال پیار کرندا شعر مکے تے سبحان اللہ اپنی بیٹی واسطے کہ بیٹیاں کیا آدھین ہاں بن مریاں قبری پیندیاں سی بن مریاں قبری پیندیاں سی آئے آقا بیٹیاں کہندیاں سی آئے آقا بیٹیاں کہندیاں سی